أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل عام وأنتم بخير تمام عالم اسلام مومنین و مومنات خصوصا ہدایت ٹی وی کے پیارے نیک سامعین و ناظرین کی خدمت میں عید سعید فطر کی مناسبت سے ہدیہ تبریک عرض کرتے ہیں اور خداوند عالم سے دعا کرتے ہیں پاک پروردگارہ جتنے بھی اعمال مومنین و مومنات نے اس ماہ مبارک رمضان میں انجام دیا ہے سب کو اپنی درگاہ میں قابل و منظور فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.